जिन्नात इंसानों पर आजकल के दौर में इतना जुल्म और सितम नहीं कर रहे हैं जितना जुल्म आजकल के दौर का इंसान इंसानों पर ही कर रहा है। जिन्नात इंसानों को आजकल के दौर में इतना ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचा रहे हैं जितना नुकसान आजकल के दौर का इंसान इंसानों को दे रहा है। हमारे करीब रहने वाले जिन्नात शायद हमें इतना नुकसान नहीं पहुंचा रहे जितना नुकसान हमारे करीब रहने वाले हमारे हासिदीन हमें पहुंचा रहे हैं। जिन्नातों की या जिन्नात की जब भी बात आती है तो बहुत सारे लोगों के दिल में खौफ पैदा होना शुरू होता है। उसकी वजह यही है कि हमें बचपन से ही ये बताया जाता है या बहुत सारे लोगों को बचपन से ही ये सुनने को मिलता है कि जिन्नात सिर्फ़ और सिर्फ इंसानों को नुकसान ही पहुंचाते हैं। बाकी जो बची कुची कसर थी वो कहानियों ने, ड्रामों ने और फिल्मों ने पूरी कर दी और इस खौफ को हमारे अंदर इतना बिठा दिया गया है कि अगर रात के किसी लम्हे कोई पर्दा भी हिलता है या कोई साया भी हमें महसूस होता है या किसी चीज़ की छन छन की आवाज़ें भी अगर हमें आती हैं तो फ़ौरन हमारा दिमाग जिन्नात की तरफ चला जाता है। ये इसलिए होता है कि हमारे लाशऊर की प्रोग्रामिंग कुछ गलत होती जा रही है। जिन्नात इंसान के अज़ली दुश्मन हैं और शुरू से ही जिन्नात इंसान के दुश्मन रहे हैं। लेकिन ये बात कहने से पहले हमें कुछ सोचना पड़ेगा, कुछ जानना पड़ेगा, कुछ समझना पड़ेगा। क्या सारे जिन्नात ही इंसानों को नुकसान पहुंचाते हैं? बिल्कुल भी नहीं। जिस तरह से हम इंसानों में अच्छे बुरे लोग मौजूद हैं, जिस तरह से हम इंसानों में ज़्यादा पढ़े लिखे और कम पढ़े लिखे लोग मौजूद हैं, जिस तरह से हम इंसान मुख्तलिफ़ किस्म के हुनर को सीखते हैं, जिस तरह से हमारे यहाँ कारी, आलिम, मुफ्ती हज़रात होते हैं, जिस तरह से हम मुख्तलिफ़ अक़साम की बिज़नेस करते हैं, काम करते हैं, तालीम हासिल करते हैं, मुख्तलिफ़ ज़बानें बोलते हैं और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से रहते हैं, इसी तरीके से जिन्नात में भी है। जिस तरह से हम इंसानों में अच्छे और बुरे लोग मौजूद हैं, इसी तरह से जिन्नातों में भी अच्छे और बहुत ज़्यादा बुरे जिन्नात मौजूद हैं जो इंसानों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। ऐसे जिन्नात भी हैं जो इंसानों के दुश्मन हैं और ऐसे जिन्नात भी हैं जो इंसान दोस्त हैं, जो इंसानों से मोहब्बत करते हैं। और ऐसे वाक़यात बाकसरत जो सच्चे वाक़यात हैं वो आपको सुनने या बहुत सारे लोगों को देखने में भी मिल गए होंगे। आज का हमारा टॉपिक है कि जिन्नात दुश्मन कब बनते हैं। मेरे एक्सपीरियंस के मुताबिक और जो कुछ भी मुझ तक मेरे बुज़ुर्गों से पहुंचा और जो मेरा ख़ुद का एक्सपीरियंस रहा है जिन्नात के हवाले से, तजुर्बा रहा है जिन्नात के हवाले से, उसे मैं कुछ शेयर करने की कोशिश करूँगा। लेकिन ये बात हकीकत है कि जिन्नात इंसान के दुश्मन क्यों बनते हैं, इसको मुकम्मल तौर पर इस वीडियो में बयान करना मेरे लिए तो कुछ थोड़ा मुश्किल है। ज़िंदगी रही तो आज के बाद भी इस टॉपिक पर मज़ीद वीडियोस आप लोगों को देखने को मिलेंगी। ये वीडियो खुसूसी तौर पर मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जिन्होंने मुझे मैसेजेस किए इस टॉपिक के हवाले से और जो मेरे स्पिरिचुअल स्टूडेंट हैं, रूहानी शागिर्द हैं, जो मुझसे रूहानी तरबियत ले रहे हैं, मेरे हीलिंग सिस्टम के भी स्टूडेंट हैं। इसके अलावा तमाम लोग जो मेडिटेशन या मुराक़बात की मुझसे तालीम ले रहे हैं और वो तमाम लोग जो ये चाहते हैं कि अपने अंदर रूहानियत को बेदार करके वो मखलूक़ खुदा की खिदमत करें और इस हवाले से वो मेरे ज़ेरे तरबियत हैं। ये वीडियोस खुसूसी तौर पर मैं उन लोगों के लिए भी बना रहा हूँ ताकि उनके तजुर्बे में भी इजाफ़ा हो सके और उनके इल्म में भी इजाफ़ा हो सके और वो तमाम लोग जो मेरी वीडियोस को देख रहे हैं उनके भी इल्म में इजाफ़ा हो सके और उन्हें ट्रू गाइडेंस मिल सके। सबसे पहली वजह मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। बहुत सारे लोगों की ये ख्वाहिश होती है कि वो जिन्नातों को अपने ताबे कर लें। बहुत सारे लोग अपनी ख्वाहिश नफ्स की खातिर, अपनी किसी भी ख्वाहिश की तस्कीन के लिए
اپنی کسی بھی خواہش کو پورا کرنے کے لیے یا دنیا کی دولت کو حاصل کرنے کے لیے، شہرت کو حاصل کرنے کے لیے یا کسی خاص مقصد کے لیے جس کا تعلق صرف اور صرف ان کی خواہش سے ہے، تو بہت سارے لوگ جناتوں کو تابع کرنے کی خواہش میں مختلف اقسام کے عمل کرتے ہیں۔ قبرستانوں میں بیٹھ کر، ویرانوں میں بیٹھ کر، صحراؤں میں بیٹھ کر، بند کمرے میں بیٹھ کر یا کسی طریقے سے بھی صرف اور صرف نفسانی خواہش کے لیے جنات کو تابع کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ایسے لوگوں کے ساتھ بھی جنات دشمنی کر بیٹھتے ہیں۔ پھر بہت سارے لوگ تو ایسے بھی ہوتے ہیں جنہیں جناتی دنیا کے بارے میں کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا۔ ایسے لوگ جو جناتوں کو اپنا غلام بنانا چاہتے ہیں، پھر ایسے لوگوں کے جنات دشمن بن جاتے ہیں، اور آپ یقین مانیں ان کی دشمنی صرف اس شخص تک محدود نہیں رہتی۔ بعض مرتبہ تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ ان کی نسلوں کو بھی یہی جنات پریشان کرتے ہیں۔ جس طرح سے ہمارے گھر ہوتے ہیں، ہم گھر بناتے ہیں اور ہم رہتے ہیں اس میں، اسی طریقے سے جناتوں کی بھی رہنے کی مختلف جگہیں ہیں۔ بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جہاں پر جنات بستے ہیں، جیسے بالفرض مثال کے طور پر کوئی درخت ہے اور آپ نے اس درخت کو بغیر کوئی ہدایت دیے ہوئے آپ نے اس درخت کو کاٹ دیا، تو بعض مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس جگہ پر رہنے والے جنات جو ہوتے ہیں وہ آپ سے دشمنی کر بیٹھتے ہیں۔ اس لیے بہت سارے صاحب علم حضرات نے بہت ساری باتیں اس معاملے میں کی ہیں کہ اگر آپ کوئی جگہ بنانے جا رہے ہیں اور وہاں پر کوئی پرانا درخت ہے، ہرا بھرا درخت ہے، لوگوں کو سایہ بھی دے رہا ہے، تو اس کو کاٹنے سے پہلے کچھ ہدایات پر اگر عمل کر لیا جائے تو بہت بڑے نقصان سے اس گھر کے لوگ اور فیملیاں بچ سکتی ہیں۔ بعض جگہیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو ویران ہوتی ہیں، بعض جگہیں ایسی بھی ہوتی ہیں جہاں درخت ہوتے ہیں، جہاں پہ جنات رہتے ہیں۔ بہت سارے لوگ غلطی کر بیٹھتے ہیں اور وہاں پر یورین وغیرہ پاس کر دیتے ہیں، تو جب آپ اس قسم کی کوئی بھی حرکت کرتے ہیں اور اگر وہاں پہ حقیقتاً جنات ہوئے تو اس ناپاکی کی وجہ سے وہ جنات آپ کے دشمن بن جاتے ہیں۔ ایک وجہ اور بھی ہے جو میرے تجربے میں آئی، وہ وجہ یہ ہے کہ اگر کسی انسان پر سحر کر دیا گیا ہے، جادو کر دیا گیا ہے، یا کسی بھی انسان کے ساتھ شیاطین ہیں جو اس کو تنگ کر رہے ہیں، اس کو پریشان کر رہے ہیں، اس کی زندگی میں مداخلت کر رہے ہیں، اور ایسے انسان کا علاج اگر آپ نے کرنا شروع کیا یا آپ نے قرآن پاک کی کوئی آیت یا کوئی سورت پڑھ کے اس کو دم کر دیا، تو اس کے بعد یہ وہ جنات اس شخص کے دشمن بن جاتے ہیں۔ کیونکہ جو شیاطین ہوتے ہیں نا، انہیں سب سے زیادہ تکلیف قرآن پڑھنے سے ہوتی ہے، یہ بات میری یاد رکھیے گا۔ اس لیے جب بھی آپ کسی کو دم کریں تو سب سے پہلے خود کا حصار ضرور کر لیا کریں۔ ایک بڑی ہی دلچسپ بات آپ کو سنا رہا ہوں۔ بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں پر جنات عاشق ہوتے ہیں، وہ عاشق ہوتے ہیں لیکن وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے، لیکن وہ جنات جس انسان سے محبت کرتے ہیں، جس انسان کے ساتھ ہوتے ہیں، جب اس انسان کو کوئی بھی دوسرا انسان یا کوئی بھی دوسرا جن جب ناحق تکلیف دیتا ہے تو ان جناتوں کو بہت شدید غصہ آنا شروع ہوتا ہے، کیونکہ یہ جن جو ہے یہ اس انسان پر عاشق ہے، یہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ اس انسان کو نقصان پہنچے۔ جب یہ تکلیف ناحق بار بار دی جاتی ہے، ناحق ستایا جاتا ہے اس شخص کو جس شخص سے جنات محبت کرتے ہیں یا اس پہ عاشق ہیں، تو پھر یہی جنات بھی اس انسان کے بھی دشمن بن جاتے ہیں جو ناحق اس انسان کو ستا رہا ہوتا ہے۔ ایسے بہت سارے واقعات میں نے حقیقتاً اپنی زندگی میں دیکھے اور ایکسپیرینس کیے ہیں۔ بہت سارے لوگوں نے بھی پوچھا کہ جنات کا خوشبو سے کیا تعلق ہے۔ اس حوالے سے میں ویڈیو اپلوڈ کر چکا ہوں، لیکن جنات کا خوشبو سے کیا تعلق ہے اور اس طرح کے دیگر جو معاملات ہیں، اس حوالے سے بھی مزید ویڈیوز میں اپلوڈ کرنے کی پوری کوشش کروں گا۔ جنات آپ سے دشمنی کیوں کرتے ہیں، اس کی بے شمار وجوہات ہیں۔ انشاءاللہ تعالی زندگی رہی تو اس کی مزید جو اوریجنل وجوہات ہیں جو میرے علم میں ہیں وہ میں آپ لوگوں تک پہنچانے کی پوری کوشش کروں گا۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔